السلام علیکم دوستو، آپ کو خوش آمدید ہے ہمارے یوٹیوب چینل ٹیکنیکل جٹ نمبر ون میں، جہاں ہم کرتے ہیں لیٹسٹ اسمارٹ فون کا ریویو۔ آج ہم بات کرنے جا رہے ہیں سیمسنگ گلیکسی A06 کے بارے میں۔ یہ فون ریسنٹلی لانچ ہوا ہے انڈیا میں، اور پاکستان میں کب لانچ ہوگا اس کی کوئی آفیشیل اپ ڈیٹ ابھی تک نہیں ملی، اور اس میں کافی انٹرسٹنگ فیچر دیے گئے ہیں جو اس کو اپنی کیٹیگری میں ایک بہترین چوائس بناتے ہیں۔ آج کے اس ویڈیو میں ہم اس فون کے ہر ایک فیچر کا ڈیٹیل ریویو کریں گے، اور پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش میں اس کی کیا پرائز ہے وہ بھی ڈسکس کریں گے، تو ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا۔ اس فون کے کیمرہ سیٹ اپ کی بات کریں تو آپ کو ڈوئل کیمرہ سیٹ اپ ملتا ہے۔ پرائمری کیمرہ ہے 50 MP کا، جو F1.8 ایپچر کے ساتھ آتا ہے اور آٹو فوکس فیچر کو سپورٹ کرتا ہے۔ اس کے ساتھ ایک 2 MP کا ڈیپ سینسر دیا گیا ہے جو F2.0 ایپچر کے ساتھ آتا ہے۔ کیمرہ میں آپ کو لیڈ فلیش کا فیچر بھی ملتا ہے، جسے آپ لو لائٹ میں بھی اچھی پکچر لے سکتے ہیں۔ ویڈیو ریکارڈنگ کے لیے آپ کو 1080 پکسل، 30 FPS اینڈ 60 FPS کا آپشن دیا گیا ہے، جو کہ اس پرائز رینج میں کافی اچھا ہے۔ سیلفی کے لیے سیمسنگ گلیکسی A06 میں 8 MP کا فرنٹ کیمرہ دیا گیا ہے، جس میں F2.0 ایپچر ملتا ہے۔ یہ کیمرہ اچھی سیلفی لینے کے لیے کافی ہے، اور آپ اس سے ڈیسنٹ کوالٹی کی ویڈیو بھی ریکارڈ کر سکتے ہیں۔ یہ فون 3 ڈیفرنٹ کلرز میں اویلیبل ہوگا۔ ڈسپلے کی بات کریں تو سیمسنگ گلیکسی A06 میں 6.7 انچ کا PLS LCD پینل دیا گیا ہے، جو 90 Hz ریفریش ریٹ سپورٹ کرتا ہے۔ اس فون کا آپریٹنگ سسٹم اینڈرائڈ 14 ہے، جو کہ لیٹسٹ ہے۔ سیمسنگ گلیکسی A06 دو ویریئنٹس میں آتا ہے، 4 GB ریم کے ساتھ 64 GB انٹرنل اسٹوریج، اور دوسرا ویریئنٹ 6 GB ریم کے ساتھ 128 GB انٹرنل اسٹوریج۔ اس میں آپ کو EMMC 5.1 اسٹوریج ٹیب ملتا ہے، جو کہ اس پرائز رینج کے فون کے لیے اسٹینڈرڈ ہے۔ اس میں مائکرو SD کارڈ کا ڈیٹیکٹیو سلوٹ بھی دیا گیا ہے، جس سے آپ نے اسٹوریج کو ایکسپینڈ کر سکتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں اس فون کی بیٹری کی۔ سیمسنگ گلیکسی A06 میں 5000 mAh کی نان ریموویبل بیٹری دی گئی ہے، جو کہ آپ کو ایک دن بھر کا بیک اپ آسانی سے دے گی، چاہے آپ ہیوی یوز کر رہے ہوں۔ اس کے ساتھ آپ کو 25W چارجنگ کا سپورٹ ملتا ہے۔ اس فون میں آپ کو سائڈ ماؤنٹن فنگر پرنٹ سینسر بھی ملے گا، جو کہ کافی فاسٹ اور ریلائبل ہے۔ اب چلتے ہیں اس فون کی باڈی اور بلڈ کوالٹی کی طرف۔ سیمسنگ گلیکسی A06 کی تھکنس ہے 8 mm، جو کہ کافی سلیک اور ہینڈی فیل دیتی ہے۔ فون کا ویٹ ہے صرف 189 گرام، جو کہ اس سائز کے فون کے لیے کافی اچھا ہے۔ اس فون کے فرنٹ میں گلاس لگا ہوا ہے، اور بیک میں پلاسٹک لگا ہوا ہے، اور فریم بھی پلاسٹک کے ساتھ آتا ہے۔ پلاسٹک بیک اور پلاسٹک فریم اس کو تھوڑا بجٹ فیل دیتے ہیں۔ اس کا چپ سیٹ ہے میڈیا ٹیک ہیلو G85، جو کہ 12 nm ٹیکنالوجی پر بیسڈ ہے۔ گرافکس کے لیے مالی G52 MC2 جی پی او دیا گیا ہے۔ یہ کمبینیشن گیمنگ اور ملٹی ٹاسکنگ کے لیے کافی اچھا ہے۔ کنیکٹیویٹی آپشن میں آپ کو ڈوئل بینڈ وائی فائی، بلوٹوتھ 5.3، GPS، USB ٹائپ سی 2.0، 3.5 mm آڈیو جیک بھی دیا گیا ہے۔ اب بات کرتے ہیں پرائز کی۔ سیمسنگ گلیکسی A06 4 GB ریم 64 GB ویریئنٹ کی پاکستان میں 35,700، انڈیا میں 10,700، بنگلہ دیش میں 15,300، یورو میں 115۔ اب بات کرتے ہیں 6 GB ریم 128 GB ویریئنٹ کی پاکستان میں 43,500، انڈیا میں 13,100، بنگلہ دیش میں 18,600، یورپ میں 140۔ تو دوستو، یہ تھا ہمارا ڈیٹیل ریویو سیمسنگ گلیکسی A06 کے بارے میں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو ہیلپ فل لگی ہو تو اسے لائک کرنا نہ بھولیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ایسی ہی انفارمیٹیو ریویو ملتی رہے۔ اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں کہ آپ اس فون کے بارے میں کیا سوچتے ہیں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔